Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alameen, wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tahirin, wa la'natullahi ala adai majma'in, ila qiyami yawmiddin. مشرق وسطی کے جو حالات ہیں خصوصاً اسرائیل کے اور فلسطین کے، اس بارے میں پہلے بھی ڈسکشن کر چکے، اور جن کو تفصیل سے دیکھنا ہو ہماری گفتگو، اس کا لنک آپ کو سامنے نظر آ جائے گا. تو سب سے پہلے ہم بتاتے چلیں کہ حماس نے جو اسرائیل پہ حملہ کیا وہ ایران سے پوچھ کے تو نہیں کیا. اب ظاہر ہے کہ اس کے بعد ایک ریئیکشن بھی ہونا تھا. اب اگر اس میں یہ توقع کی جائے کہ ایران ڈائریکٹلی شامل ہو جائے تو یہ توقع بیجا ہے. البتہ یہ بات ذہن میں رہے کہ بیت المقدس کا یا قبل اول کا یا فلسطین کا جتنا ذکر بھی اس وقت دنیا میں ہے، اس میں کہا جا سکتا ہے کہ 99.9 دخل جو ہے وہ ایران کا ہے. انقلاب اسلامی ایران کے فوراً بعد حضرت آیت اللہ العظمیٰ خمینی نے فوراً اعلان فرمایا ماہ رمضان کا آخری جمعہ یوم القدس ہوگا. یہ یوم القدس کا اعلان کسی سنی مولوی نے نہیں کیا، چاہے وہ دیوبندی ہو یا بریلوی ہو یا اہل حدیث ہو، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یوم القدس میں جتنا پارٹیسپیشن اہل سنت کا ہونا چاہیے اس کا شاید ہزارواں حصہ بلکہ لاکھواں حصہ بھی نہیں ہوتا تھا. ہاں اتنا ہے کہ فلسطین والوں نے اس بات کو ہمیشہ مانا اور یوم القدس میں وہاں پر مظاہرے ہوتے تھے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ان مشکلات سے دوچار تھے. لیکن وہ فلسطینی کے جو اپنے ملک سے باہر تھے، وہ بھی مختلف ممالک میں، چاہے یورپ ہو یا امریکہ، کسی بھی یوم القدس کے پروگرام میں شریک نہیں ہوتے تھے. حتیٰ کہ آرتھوڈاکس یہودی شریک ہو جاتے تھے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ فلسطینی شریک نہیں ہوتے. اب یہ بھی بات واضح رہے کہ چاہے یاسر عرفات ہوں اور چاہے حماس والے ہوں، اور مخصوصاً شیخ احمد یاسین، ان کو ہمیشہ ایران نے سپورٹ کیا، اور ان لوگوں نے ہمیشہ اقرار کیا کہ چاہے مالی مدد ہو، اسلحے سے مدد ہو، اور چاہے مورل سپورٹ ہو، اور چاہے میڈیا پر زندہ رکھنے کے حوالے سے ہو، وہ سب کچھ ایران کی بدولت ہے. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس دوران کبھی بھی کسی بھی اہل سنت عالم نے کوئی فتویٰ نہیں دیا. البتہ ضمناً بتاتے چلیں کہ جب سلمان رشدی کا بھی مسئلہ ہوا تو اس کی مخالفت میں بھی، چاہے دیوبندیوں یا بریلویوں یا اہل حدیثوں جو عاشق رسول ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن ان میں سے کبھی بھی کسی نے کوئی فتویٰ نہیں دیا، چاہے پاکستان کا ہو یا انڈیا کا ہو یا کہیں اور کا ہو. وہ فتویٰ بھی دیا اگر اس کے خلاف، تو وہ شیعہ مرجع تقلید یعنی آیت اللہ العظمیٰ سید روح اللہ موسوی الخمینی ہی نے دیا. اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل کے خلاف بھی فتوے ان لوگوں نے نہیں دیے، اور نہ حماس کا ساتھ دیا، اور نہ عرب ملکوں کو کبھی کوئی تنبیہ کی کہ فلسطین کا ساتھ دیں. اب ایران نے جب حملہ کیا تو اس پہ ایشو اٹھایا جا رہا ہے کہ انہوں نے اپنے سفارت خانے کا انتقام لیا، نہ کہ فلسطین کا ساتھ دیا. تو یہ یاد رکھیں کہ فلسطین کے پاس جو بھی اسلحہ تھا وہ ایران کا ہے، اور فلسطین کو اگر سپورٹ کیا تو ایران نے کیا کہ جو شیعہ ہیں، یا پھر شام والوں نے کیا کہ جن میں بھی اکثریت شیعہ ہیں، یا لبنان والوں نے کیا کہ وہ شیعہ ہیں، اور یا یمن والوں نے کیا کہ وہ شیعہ ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اہل سنت اس میں کہاں نظر آ رہے ہیں، کہیں پر بھی نظر نہیں آ رہے. جتنے بھی ان کے ممالک ہیں وہ سب کے سب اسرائیل کے ساتھ ہو چکے ہیں اور فلسطین کے مخالف ہو چکے ہیں. البتہ خود میں نے ہمیشہ ایک چیز کو ڈسکس کیا کہ اہل سنت کبھی بھی ایران کا ساتھ نہیں دیں گے. ہاں عوام دیں گے ضرور، جب ہماری مراد ہے اہل سنت سے تو یعنی ان کے علماء. ان کے علماء کی مثال ہے علماء یہود و نصارہ کی سی، کہ جس طرح سے علماء یہود و نصارہ نے ہمیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر کو اور ان کے فضائل کو چھپایا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل سے نفرت کرتے ہیں عموماً، اور ان کے ذکر کو چھپاتے ہیں اور ان کے مقام کو کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور کیونکہ شیعہ اہل بیت علیہ السلام کا ذکر کرتے ہیں، لہذا وہ ہمیشہ شیعوں کے خلاف فتوے دیتے ہیں. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل کے خلاف انہوں نے فتوے نہیں دیے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ سب کے سب جمع ہو گئے عراق میں اور شام میں حضرت زینب سلام اللہ علیہا کے روزے کو اٹھانے کے لیے، کربلا پہ حملہ کرنے کے لیے، نجف پہ حملہ کرنے کے لیے، لیکن یہ لوگ اسرائیل پہ حملہ کرنے کے لیے جمع نہیں ہوئے. اس حملے کے لیے، کربلا، نجف اور شام میں حملے کے لیے، سو کالڈ ایک فاسق و فاجر اور شرابی آدمی اردوغان، کہ جس کو علماء، جس کو اہل سنت اپنا خلیفہ سمجھتے ہیں، اس نے راستے کھولے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس دوران کہ جب مارے جا رہے ہیں، 35,000 کے قریب فلسطینی مار دیے گئے، اور سب سے زیادہ جو اقتصادی فائدہ ہو رہا ہے وہ ترکی کو ہو رہا ہے، ان کی تجارت بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، اور جو آئل بھیج رہے ہیں
اسرائیل کو اور جو مدد کر رہے ہیں وہ سعودی عرب والے اور اہل سنت ممالک کر رہے ہیں، وہاں پر بھی علماء اہل سنت ہیں، پاکستان انڈیا کے بھی ہیں، لیکن کوئی بھی یہ نہیں کہہ رہا کہ اسرائیل کی مدد نہ کی جائے یا ان عربوں کے خلاف فتویٰ کوئی دے، آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ لیکن جب ایران نے حملہ کیا تو اس پر ضرور علماء اہل سنت شور مچانے کے لیے آ گئے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ایران نے جو حملہ کیا ہے وہ اپنے سفارت خانے کے انتقام کے لیے کیا ہے، ایسا نہیں ہے۔ انہوں نے حملہ در حقیقت اسرائیل ہی پہ کیا، لیکن پہلے حملہ کرنے کا ان کے پاس کوئی جواز نہیں تھا انٹرنیشنل لاء کے مطابق، اب ان کے پاس جواز تھا۔ اور یہی ہم دیکھتے ہیں کہ جب انگلینڈ کے وزیر خارجہ سے خاتون نے سوال کیا تو یہی سوال کیا کہ اگر آپ کے کونسلیٹ پہ اس طرح کا حملہ ہوتا تو آپ کیا کرتے، تو اس نے کہا کہ ہم بھی شدید جواب دیتے، لیکن ایران سے اتنے سخت جواب کی ہمیں امید نہیں تھی۔ تو پہلی بات یہ ذہن میں رکھیں کہ ایران کوئی سپر پاور نہیں ہے، اور جو کچھ وہ کر سکتے تھے انہوں نے کیا۔ جس طرح سے کہ روایتوں میں نقل ہوا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو چڑیا پانی کے قطروں سے آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہی تھی، اس نے اپنی ڈیوٹی پہ عمل کیا۔ ایران بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے جو اس کی ڈیوٹی ہے، جو اس کا فریضہ ہے، اس پر عمل کر رہے ہیں وہ لوگ۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ علماء اہل سنت یا اس وقت جو اہل سنت کی خلافت کا مرکز ہے افغانستان، وہ کہاں ہیں؟ نہ تو انہوں نے فتوے دیے اور نہ ہی انہوں نے کوئی مدد کی۔ اب یہ کہا جاتا ہے کہ افغانیوں نے امریکہ کو دنیا کی سب سے بڑی پاور کو شکست دے دی، بڑی خوشی کی بات ہے۔ اب افغانیوں کو یا ان دیوبندی مولویوں کو چاہیے، جب آپ نے دنیا کی سب سے بڑی پاور کو شکست دے دی تو اب اسرائیل کو بھی شکست دے دیں، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کبھی بھی نہیں دیں گے وہ۔ انہوں نے امریکہ کو شکست نہیں دی، بلکہ امریکہ کے ساتھ بیٹھ کر افغانستان میں داخل ہوئے ہیں، یعنی قطر کے ذریعے سے داخل ہوئے ہیں۔ کچھ لوگوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ آئرن ڈوم حفظہ اللہ، اور کہا کہ ایران نے کیا کارنامہ کیا، اور کہا اگر آئرن ڈوم نہ ہوتا تو یہ فلسطین پہ بھی راکٹ گر سکتے تھے اور ڈرون گر سکتے تھے۔ تو ان کا جواب یہ ہے کہ جو آپ نے تصاویر دیکھی ہیں، ایسی ہی تصاویر کربلا کی بھی ہیں کہ حرم امام حسین کے اوپر سے جا رہے ہیں، لیکن ہمیشہ یہ دیکھیں کہ ان کا اینگل کیا ہے۔ اور یہ ایسے ڈرون اور میزلز تھے کہ جو اپنے ہدف پہ جا کے گرتے ہیں، اور ان کی پلاننگ یہ تھی کہ پہلے اسرائیل کو اقتصادی نقصان دینا ہے، ان کو مشغول رکھنا ہے، اور ان کا بہت بڑا اکنامیکلی نقصان ہوا، کس میں؟ ان ڈرونز اور میزلز کو روکنے کے لیے۔ لیکن آخر میں جو انہوں نے 7-8 بہت ہی پاورفل قسم کے مارے، وہ جا کے ان کے فوجی ٹھکانوں پہ لگے، ان کو بہت زیادہ نقصان ہوا۔ اور وہ جانتے تھے کہ یہ جو میزائلز ہیں یا ڈرونز ہیں، یہ گرا دیے جائیں گے، لیکن ان کو گرانے میں ان کا نقصان بہت زیادہ ہوگا، اور وہ اسرائیل نے مانا کہ بہت بڑا نقصان ہوا۔ اب انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ان موصوف نے کہ یہ پانچ طاقتیں، یعنی چائنا، امریکہ اور رشیا اور فرانس اور انگلینڈ، ان کو کہہ دیا یہ اس وقت سیاست کے پنجے تن ہیں، تو ہم ان سے پوچھیں گے اس میں سیاست کے رسول اللہ کون ہے، ذرا یہ بھی کلیئر کر دیں، اور پھر اس وقت اللہ کون ہے تو یہ بھی کلیئر کر دیں۔ تو یہ لب و لہجہ ان کا بالکل ہی مناسب نہیں ہے، اور ہدایت کے لیے گفتگو کریں، کسی کو ایڈیٹیٹ کرنے کے لیے گفتگو نہ کریں۔ لیکن ہاں، ہم یہ ہمیشہ سے کہتے آئے ہیں کہ اگر خانہ کعبہ پر بھی قبضہ ہو جائے اور شیعہ فوجیں خانہ کعبہ کے دفاع کے لیے جائیں گی، تو علماء اہل سنت اس فوج کے خلاف بھی فتویٰ دیں گے، اس فوج کو مارنے کا بھی حکم دیں گے، اور اگر اہل سنت اس فوج میں شریک ہوں گے تو اس شرکت کے حرام ہونے کا بھی حکم دیں گے۔ البتہ بیت المقدس کے ایک عالم دین پہلے کہہ چکے ہیں کہ سنی جب اسرائیل سے لڑیں گے، جب ان سے کہا جائے گا کہ اسرائیل والے شیعہ ہو چکے ہیں۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ڈرامہ تھا، تو سوال کیا جائے گا کہ ایران نے اتنے سال یوم القدس جو بنایا، کیا یہ ڈرامہ تھا؟ جو حماس کو اتنا پیسہ دیا، اتنا اسلحہ دیا، کیا یہ بھی ڈرامہ تھا؟ جو ایران کے اتنے لوگ مارے گئے اور جو سفارت خانے میں مارے گئے ابھی، یہ بھی ڈرامہ تھا؟ اور جو ہزاروں ہمارے شیعہ جوان حزب اللہ کے مار دیے گئے، یہ بھی ڈرامہ تھا؟ اور جو ہزاروں ہمارے جوان حوثیوں کے مار دیے گئے، یہ بھی ڈرامہ تھا؟ تو پھر حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ آپ لوگ عیاشی کریں، بدماشی کریں، مدرسوں میں لڑکوں کی عزتوں کو لوٹیں، اور اس کے بعد کہیں کہ آپ کو اسلام کا درد ہے۔ اور پھر ہم بتاتے چلیں کہ جب ہم کہیں اہل سنت تو اس سے مراد ہے علماء اہل سنت، عوام اہل سنت ہمارے بھائی ہیں، یہ رسول اللہ اور آل رسول اللہ کی وہ بھیڑے ہیں کہ جو بھیڑیوں کے ہاتھ میں ہیں۔
اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ان کو ہم بیدار کریں اور بتائیں کہ ان کے علماء کا کردار کیا ہے. اسی طرح سے ہم سوال کریں گے کیا 2006 میں جو 33 دن کی اسرائیل اور حزب اللہ کی جنگ ہوئی تھی کیا یہ بھی ڈرامہ تھی؟ اس میں جو حزب اللہ کا اتنا نقصان ہوا تھا کیا یہ بھی ڈرامہ تھا؟ اور اس وقت جو آپ کے علماء اور خصوصاً امام کعبہ نے یہ کہا تھا کہ حزب اللہ کے لیے دعا کرنا حرام ہے, یہ کیا چیز تھی؟ اور یہ جو آپ کے ملا آج کل پریشان ہیں, خصوصاً احمد جاوید صاحب نے بھی کہا کہ عرب لوگ شیعہ سے قریب ہو رہے ہیں حزب اللہ کی وجہ سے, تو اصل آپ کا پرابلم یہ ہے. لیکن ہاں یہ یاد رکھیں کہ ایران نے بوسنیا میں بھی بہت مدد کی تھی, کیا پورا بوسنیا شیعہ ہو گیا؟ ایسا نہیں ہے. آپ لوگ اتنے زیادہ غلط فہمی کا شکار نہ رہیں. ہم ابھی بھی یہ کہتے ہیں کہ فلسطین پورا کا پورا شیعہ نہ ہے اور نہ ہوگا, اور جب ان کے پاس پاور آئے گی تو جو تربیت ہے آپ کے علماء کی ناصبیوں کی وہ اہل بیت کے خلاف بھی کھڑے ہوں گے اور اہل بیت کے چاہنے والوں کے خلاف بھی کھڑے ہوں گے. اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اخوان المسلمین کیا کر رہی ہے عرب دنیا میں, اور جماعت اسلامی کیا کر رہی ہے انڈیا اور پاکستان میں اور بنگلہ دیش میں. یہ کیوں خاموش ہیں؟ انہوں نے کتنا چندہ بھیجا, کتنا اسلحہ بھیجا, ان کی کیا کیا چیزیں گئیں وہاں پر؟ یہ سوال اہل سنت کو کرنا چاہیے جماعت اسلامی سے کہ آپ لوگوں نے جتنی کھالیں جمع کی کیا اتنا بھی آپ نے کچھ بھیجا فلسطین والوں کو؟ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ زاہد الراشدی کے فرزند عامر صاحب نے بھی یہ موضوع ڈسکس کیا کہ جو حالات ہیں, جو تعصب ہے, اس کا نتیجہ نظر آتا ہے کہ سنی اور یہودی اتحاد یا الائنس ہو جائے گا. تو دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے بعض طرفداروں نے کہا کہ اگر ایران کا غلبہ ہوتا ہے بیت المقدس پہ تو اس سے کہیں بہتر ہے کہ یہ مسمار ہو جائے قبل اول. تو یہ میں ہمیشہ کہتا چلا آیا ہوں کہ اگر خانہ کعبہ پہ بھی اللہ نہ کرے کبھی حملہ ہوا اور اس کو بچانے کے لیے شیعہ جائیں گے تو سنی نہیں علماء اہل سنت اس فوج پر بھی حملہ کریں گے اور سنیوں کو اس فوج کی مدد سے بھی روکیں گے اور دشمنان اسلام کا ساتھ دیں گے تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ شیعوں کے ذریعے سے خانہ کعبہ آزاد ہو جائے. ایک اور ایشو اٹھایا جا رہا ہے ہمیشہ اس میں کہ ایران نے شام میں لاکھوں قتل کیے. ایسا نہیں ہے, دہشت گردوں کو مارا ہے. کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان آرمی نے سوات میں اور فاٹا اور وانا میں سنیوں کو مارا ہے یا دہشت گردوں کو مارا ہے؟ آج بھی اگر پاکستان کی فوج طالبان کے ساتھ جنگ کرتی ہے یا مقابلہ کرتی ہے تو طالبان سے کرتی ہے یا سنیوں سے کرتی ہے؟ تمام سننے والوں کو توجہ دلائیں کہ 2014 جون میں 1700 کیڈٹ شیعہ اسپائیگر کے مقام پر عراق میں ISIS والوں نے قتل کر دیے تھے. کیا ان لوگوں سے مقابلہ نہیں کرنا چاہیے تھا؟ کیا ان کو قتل نہیں کرنا چاہیے تھا ISIS والوں کو؟ آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ ایران نے اور عراق نے, عراق کے فوجیوں نے ISIS والوں کو مارا, داعش والوں کو؟ آپ یہ کیوں کہتے ہیں سنیوں کو مارا, دہشت گردوں کو مارا؟ اور ان دہشت گردوں کو واقعاً مارنا چاہیے تھا. کل کو آپ کہیں گے کہ نائجیریا میں سنی مارے جا رہے ہیں, نہیں بوکو حرام والے مارے جا رہے ہیں کہ جو خود منحرف لوگ ہیں. ان دہشت گردوں کو مارنا بالکل ویسے ہی ہے جیسے کہ تاریخ میں پٹھانوں نے اس دہشت گرد سید احمد بریلوی کو مارا تھا کہ جس کو دیوبندی کہتے ہیں کہ یہ شہید ہوئے. کیوں مارا پٹھانوں نے؟ کیونکہ یہ پٹھانوں کی لڑکیوں سے زبردستی شادی کر رہے تھے. حکم دیتے تھے کہ ان کے بنگال کے افراد پٹھان لڑکیوں سے زبردستی شادی کریں. جب یہ ہو رہا تھا تو پٹھانوں نے مارا اس دہشت گرد کو, سید احمد بریلوی کو, کہ جس کو ہمارے سوشل اسٹڈیز میں ہیرو بنا کے پیش کیا جاتا ہے, نہ کہ انگریزوں نے مارا. اس کا مقابلہ انگریزوں سے تھا ہی نہیں. وہ تو کبھی شیعوں کو مارتا تھا, کبھی پٹھانوں کو مارتا تھا اور کبھی سکھوں کو مارتا تھا. اس نے کب جنگ کی انگریزوں سے؟ اینن یہی حال آپ کے ISIS کا اور بوکو حرام کا اور طالبان اور القاعدہ اس قسم کے لوگوں کا ہے کہ ان کو امریکہ نے استعمال کیا رشیا کے خلاف. آخر میں ہم توجہ دلائیں کہ علماء اہل سنت وہ ہیں کہ جب کسی صحابی کا دفاع کرنا ہوتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو خراب کر دیتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے رسول آل رسول کو ہمیشہ نیچے لانے کی کوشش کی دوسرے لوگوں کے مقابلے میں. یہی وجہ ہے کہ جتنی توہین رسالت علماء اہل سنت کے ذریعے سے کتب اہل سنت میں ہے اتنی توہین رسالت کہیں بھی نہیں ہے. دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کو مل کر یہ توفیق عطا فرمائے کہ وہ اسلام کا دفاع کریں اور اسلامی سرزمین کا دفاع کریں, اور تمام
عوام اہل سنت کو بیدار ہونے کی توفیق عطا فرمائے کہ وہ اپنے علماء کو پہچانیں کہ جن کی مثال علماء یہود و نصارہ کی طرح سے ہے کہ جو حقائق چھپاتے ہیں اور سب سے اہم حقیقت کے چھپاتے ہیں کہ جو فضائل اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کی صورت میں ہے۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔